أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت اور عقیدت نال پڑھو الصلاۃ والسلام علیکا. الصلاۃ والسلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ. وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. ایک مرتبہ پھر سارے احباب پڑھو الصلاۃ والسلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ یا سیدی یا حبیب اللہ. ایک مرتبہ وقت پڑھنے ہیں الصلاۃ والسلام علیکا. الصلاۃ والسلام علیکا یا سیدی یا رسول اللہ یا سیدی یا حبیب اللہ. صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی, صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی, جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا. خدا اہل سنت کو آباد رکھے, محمد کا میلاد ہوتا رہے گا انشاءاللہ. ارضی پاکیزہ محفل سالانہ جس دی باقاعدہ کاروائی دا آغاز انشاءاللہ العزیز چند لمحات تو بات کیتا جا رہے ہیں. شہر چنیوٹ دی الحمدللہ اس وقت انتہائی نمایاں محفل پاک, اس پاکیزہ محفل ملک دے دو چیت اور مقتدر علماء عزیت شام شرکت فرما رہے ہیں. میری مراد حضرت علامہ مولانا مفتی تنویر احمد نقشبندی زیب آستان عالیہ کوٹلہ شریف, حضرت تشریف لیا چکے, اور پیر سید فیض الحسن شاہ صاحب صابری چشتی نظامی. انشاءاللہ آپ کا بھی حسین تے خوبصورت خطاب ہوئے گا. شہر چنیوٹ کی پر تاثیر آواز حضرت حکیم قاری محمد انیس نعیمی صاحب اور جناب ثنا خان مصطفیٰ شہزاد حسن قادری صاحب. اس ترتیب نال محفل چلے گی انشاءاللہ. جتنے احباب باہر انتظار چن کے محفل دا آغاز ہوئے, مہربانی کر کے پنڈال دے اندر تشریف لیاؤ تاکہ وقت بچایا جا سکے اور جلد سرکار دی اس پاکیزہ محفل دا آغاز کیتا جا سکے انشاءاللہ. العزیز چند منٹا تک اس پاکیزہ محفل دا باضابطہ اور خوبصورت آغاز. عنوان محفل دا رحمتوں کی برسات بسلسلہ جشن باہو رحمت اللہ علیہ. محلہ غفور آباد اور یہ جگہ انجمن سگے مدینہ غفور آباد دی انتظامیہ, میں تمام انتظامیہ نو خوش آمدید کہنا, مبارکباد پیش کرنا جنہ نے مالک نے کرم تے فضل نال اس پاکیزہ محفل دا انعقاد کیتا. ایک نعرہ بلند کرنے پتہ لگتا ہے تہاڈا ذوق کتنا ہے. نعرہ تکبیر. کثیر تعداد نوجوانوں دی ہے. نعرہ رسالت صدقے صدقے, نعرہ رسالت اور جھوٹ کے نعرہ رسالت اور پیار نال نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. غلام ہیں, غلام ہیں, سارے بولو سارے. غلام ہیں, غلام ہیں, غلام ہیں رسول میں جو ہو نا عشق مصطفیٰ. ہم اپنے نبی کے نجپال نبی کے منٹھار نبی کے شاہکار نبی کے شاہکار
نبی کی نعرہ حیدر نعرہ سلطان اس مقدس اور نورانی مضمون کا آغاز تلاوت کلام مجید برہان اور رشید فرقان حمید نل کی تجارے میں اکثر ایک جملہ پڑھتا ہوں تعریف خدا دی کیتی کر انجنا تنقید نو پڑھیا کر تنقید سوکھی ہے تے تعریف بڑی اوکھی تعریف خدا دی کیتی کر انجنا تنقید نو پڑھیا کر ہر جھوٹ خضر بربادی ہے سچ دی تمہید نو پڑھیا کر سرکار دی پاک رسالت رب دی توحید نو پڑھیا کر دل کالا روشن ہو جاسی قرآن مجید نو پڑھیا کر سبحان اللہ بھائی سارے آکھو گل ہوئی ہے قرآن دی قرآن کلام خداوندی اس کلام نال جنوں جنوں محبت ہے وہ آکھے سبحان اللہ سبحان اللہ دی وجہ تو میں شعر دوبارہ پڑھنا پیا تاکہ جنہ نہیں سبحان اللہ کی ہن آکھ سکے تعریف خدا دی کیتی کر انجنا تنقید نو پڑھیا کر ہر جھوٹ خضر بربادی ہے سچ دی تمہید نو پڑھیا کر سرکار دی پاک رسالت نو رب دی توحید پڑھیا کر دل کالا روشن ہو جاسی قرآن مجید نو پڑھیا کیڈا رس زبان دے وچ لگدا ہے یار تلاوت کردا ہے واہ جی واہ ماسٹر ساؤنڈ بھرپور ذوق کے چے تے جوانی ہے چے اللہ بھائی بشیر دی عمر دراز فرمائے انہاں دے ساتھیاں نو اس محنت دا میرا مالک سلا عطا فرمائے کیڈا رس زبان دے وچ لگدا ہے یار تلاوت کردا ہے ایڈی دھم جہان دے وچ لگدا ہے یار تلاوت کردا ہے چہرہ خضر ترو تازہ ہے ویکھو اے قرآن دی نسبت اچا سر میدان دے وچ لگدا ہے یار تلاوت استاد القراء استاد الحفاظ میرے انتہائی مہربان تے پیارے بھائی حضرت علامہ الحکیم قاری محمد انیس نعیمی دامت پر کاتب القدسیہ چنیوٹ دی مٹی دا خوبصورت ستارہ میرے شہر دا خوبصورت عنوان یعنی قاری قرآن جناب قاری محمد انیس نعیمی تشریف لیان اور اج دی سجی سجائی پاکیزہ تے عمدہ اچی تے سچی وڈیاں دے ناں تے سجی ہوئی وڈی محفل رحمتوں کی برسات بسلسلہ جشن بہو دا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک تو فرمان برادر ذی وقار حضرت قاری محمد انیس نہیں مثال بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ علیکم السلام جن دوستوں کے سر ننگے ہیں اگر رومال ہے تو سر ڈانب لیں اور خشوع خضوع پیار محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ لیں پھر درود شریف پڑھ لو السلام
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين. سبحان الله سبحان الله. والصديقين والشهداء والصالحين. الله سبحان الله سبحان الله. وحسبنا وحسن أولئك رفيقا. سبحان الله. والصديقين والشهداء والصالحين وحسن ذلك الفضل من الله. الله أكبر سبحان الله. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
سبحان اللہ کیا کہنے وحسن Bye.
سبحان اللہ سبحان اللہ ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم.
جناب ذی وقار محترم عمدۃ القدرا نجم القدرا جناب قبلہ قاری محمد انیس نعیمی صاحب تلاوت کلام مقدس کی سعادت حاصل کرے سن خدا کا ذکر کریں اور ذکر مصطفیٰ نہ کریں ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے تصور میں کھویا ہوا ہے دیوانہ تصور میں کھویا ہوا ہے دیوانہ خدایا مجھے بھی مدینہ دکھانا مدینہ جانا ہے مدینہ جاون کا پروگرام بن گیا تو اچھا پروگرام اچھے پروگرام تو سبحان اللہ بندے نوں آکھنی چاہیے تصور میں کھویا ہوا ہے دیوانہ خدایا مجھے بھی خدایا مجھے بھی مدینہ دکھانا نگاہیں طواف حرم چاہتی ہیں تنا ہے کرم کا جہاں شامیانہ نگاہیں طواف حرم چاہتی ہیں تنا ہے کرم کا جہاں شامیانہ حسین و حسن فاطمہ اور حیدر بڑا معتبر ہے نبی کا گھرانہ سبحان اللہ پھر ایک مرتبہ پھر تصور میں کھویا ہوا ہے دیوانہ تصور میں کھویا ہوا ہے دیوانہ خدایا مجھے بھی مدینہ دکھانا نگاہیں طواف حرم چاہتی ہیں نگاہیں طواف حرم چاہتی ہیں تنا ہے کرم کا جہاں شامیانہ حسین و حسن فاطمہ اور حیدر حسین و حسن فاطمہ اور حیدر بڑا معتبر ہے نبی کا گھرانہ محمد کے جیسا حسین آپ صافی محمد کے جیسا حسین آپ صافی نہ پایا نواسا نہ دیکھا ہے نانا تھوڑا والیم بڑھانا محمد کے جیسا حسین آپ صافی محمد کے جیسا حسین آپ صافی نہ دیکھا نہ پایا نواسا نہ دیکھا ہے نانا بدل جائے گا حشر کا سارا منظر اے میرے مسیحا ذرا مسکرانا بدل جائے گا حشر کا سارا منظر بدل جائے گا حشر کا سارا منظر بدل جائے گا حشر کا سارا منظر اے میرے مسیحا ذرا مسکرانا نبی کے گدا دیکھ بچ کے گزرنا بڑا بے وفا ہے یہ نازک زمانہ نبی کے گدا دیکھ بچ کے گزرنا بڑا بے وفا ہے یہ نازک زمانہ بڑا بے وفا ہے یہ ظالم زمانہ خضر ہم کو ملتا ہے بن مانگے لنگر خضر ہم کو ملتا ہے بن مانگے لنگر وہ امداد کرتے ہیں سب غائبانہ وہ امداد کرتے ہیں سب غائبانہ اجدی پاکیزہ محفل دے پہلے سنا خان جناب محترم اللہ رکھا اتاری صاحب تشریف لیان اور اجدی پاکیزہ محفل دے پہلے سنا خان ہون دا اعزاز حاصل کرن جناب اللہ رکھا اتاری صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سب دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبت تے پیار تے بلند آواز نال درود پاک پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ محمد دے نال پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا
حبیب اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدر. آستانہ علیہ مقدسہ کوٹلہ شریف، آستانہ علیہ کوٹلہ شریف، حضرت قبلہ صاحب سادہ مفتی تنویر احمد نقشبندی صاحب. میں قلب سمیم نال حضرت نو خوش آمدید کہنا، اور جناب سید عاطف شاہ صاحب آپ نو بھی خوش آمدید کہنا. دیگر جتنے معزز مہمان تشریف لے آئے نے، اللہ تبارک و تعالیٰ سب دی نوکری اور حاضری قبول و منظور فرمائے. بسم اللہ. ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، ہر ایک چیز بنی ہے میرے نبی کے لیے، یہ کائنات جو دیکھو تو مان جاؤ گے، قرآن پڑھ کے جو دیکھو، قرآن پڑھ کے جو دیکھو تو مان جاؤ گے. ثنا خدا قسم علی کے، علی ہے میرے نبی کے لیے، قسم علی کے، علی ہے میرے نبی کے لیے، ہر ایک چیز بنی دی کر گدائی، علی دے پترا دی کہ اے ازانہ نما
ਮਨਾਈ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਹੋ ਕਰ ਗਦਾਈ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਹਾਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਕਰ ਗਦਾਈ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਰੱਖਾ ਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਤੋਂ ਨਵਾਜ਼ ਰਹੇ ਹਨ। ਇੱਕ ਐਲਾਨ ਸਮਾਤ ਕੀਜੀਏ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਲ ਰਾਤ ਬਾਅਦ ਨਮਾਜ਼ ਇਸ਼ਾ ਜਾਮੀਆ ਮਸਜਿਦ ਨੂਰੁਲ ਇਸਲਾਮ ਯਾਸੀਨ ਕੋਲੂ ਜੁਮਰਾ ਰੋਡ ਚਨਿਓਟ ਇਜਤਮਾ ਜ਼ਿਕਰੋਨਾਤ ਬਸਿਲਸਿਲਾ ਉਰਸ ਪਾਕ ਮੁਹੱਦਿਸ ਆਜ਼ਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਸਰਦਾਰ ਅਹਿਮਦ ਕਾਦਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ, ਜਿਸਮੇ ਦਾਵਤ ਇਸਲਾਮੀ ਕੇ ਮੁਬੱਲਗ ਸੁਨਤੋਂ ਬਰਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਏਂਗੇ। ਅਹਬਾਬ ਕੋ ਇਸ ਪਾਕੀਜ਼ਾ ਮਹਿਫਲ ਕੀ ਖਸੂਸੀ ਦਾਵਤ ਹੈ, ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਆਪਣੇ ਈਮਾਨ ਕੀ ਤਾਜ਼ਗੀ ਕਾ ਸਾਮਾਨ ਪੈਦਾ ਕਰੇ।